جی بالکل، اس ٹائم میں موجود ہوں چنیوٹ کی سبز منڈی میں۔ یہاں پہ سبزیوں کے حوالے سے بات کی جائے تو سبزیوں کے ریٹ عروج پہ پہنچ چکے ہیں۔ جی بالکل، اس ٹائم میرے ساتھ موجود ہیں ان شہری، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بتائیے۔ السلام علیکم سر۔ سر اس طرح ہے کہ آلو کا ریٹ تھا کل 50 سے 60 روپے کلو، آج 100 روپے کلو ہو گیا ہے، اور ریٹ لسٹ پہ ادرک کا ریٹ ہے 320 روپے، یہ 650 روپے کلو بیچ رہے ہیں۔ سبزی تھی 20-30 روپے کلو، 180 روپے کلو بک رہی ہے، یہ غریب آدمی کیا کرے؟ حکومت سے ہماری التجا ہے کہ ہمارے پہ کچھ رحم کیا جائے، مہربانی کریں، ہم غریب عوام کہاں جائیں، ہمارا کچھ سوچیں۔ جی بالکل، ہم نے شہری کی بات سنی، اور شہری کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ کون سی آلو پہلے 80 روپے کلو تھے، اب 100 روپے کلو ہو چکے ہیں، اور ہم اپنے بچوں کو کیا کھلائیں؟ ہماری حکومت پنجاب سے مطالبہ ہے کہ ہمارے پہ کوئی رحم کیا جائے۔